बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, सबसे पहले आपको जुम्मतुल मुबारक और ईद के तीसरे दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। और मामला है आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन का और अहम तरीन इस वीडियो के अंदर जनाब हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि कैसे ईद ने, जी बिल्कुल, ईद के 2 दिनों ने इंतखाबी नताइज तक बदल डाले हैं आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के। कैसे ये ईद अहम तरीन साबित हुई है और इसके साथ साथ आपको ये बताएंगे कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में अब कौन जो है वो आगे है और कितना आगे है, कितनी नशिस्तें जीतने जा रहा है और 2 दिन में ये सूरत हाल क्यों कर और कैसे तब्दील हुई है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। एक अहम तरीन बात ज़रा समझ लें, जान लें कि जलसे जुलूस तो बहुत हो गए और आज इंतखाबी मुहिम का आखिरी रोज़ है और आज आखिरी रोज़ भी जलसे जुलूस होंगे जिनका ऐलान किया गया है, वो हम तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन बाज़ औक़ात कुछ जो छोटे छोटे इक़दाम हैं वो बड़े जलसे जुलूसों की निस्बत ज़्यादा काम दिखा देते हैं और बिल्कुल ऐसा ही आज़ाद कश्मीर की इस इंतखाबी मुहिम के दौरान जब ईद आई तो ईद के पहले और दूसरे दिन हुआ, जी बिल्कुल, ईदी मुहिम चली, यानी ईदी इंतखाबी मुहिम चली। जो है वो डोर टू डोर कैंपेन इस दौरान जारी रही। जलसे जुलूस तो नहीं हुए लेकिन डोर टू डोर कैंपेन जो कैंपेन थी, जो इंतखाबी मुहिम थी, वो जारी रही और जितने भी उम्मीदवार हैं बड़ी सियासी जमातों के, उन्होंने जो है वो लोगों के घरों तक पहुंचकर डोर टू डोर ईद मिलन पार्टियों के ज़रिए जो डोर टू डोर कैंपेन थी वो जारी रखी। और वहाँ पर जो ताज़ा तरीन इत्तलात हमें मौसूल हुई वहाँ से, उनके मुताबिक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के उम्मीदवार हैं, वो तीनों बड़ी सियासी जमातों के उम्मीदवार और रियासती जमात मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार, जमात इस्लामी के उम्मीदवार, दीगर सियासी जमातों के उम्मीदवार जो है वो कोशिश करते रहे कि अपने रूठे हुए नाराज़ कारकुनों को मनाएं। इस ईद के मौका पर जब उनसे मुलाकात हुई वो ईद भी मिले और इस दौरान जो गोश्त की तकसीम का जो अमल होता है अजीज़ों को, दोस्तों को, रिश्तेदारों को, गुरबा को, मसाकीन को, वो भी चलता रहा। लेकिन उसके साथ साथ जो ईदी मुहिम है वो भी चलती रही और जो टॉक ऑफ टाउन था इस दौरान ईद के 2 दिनों में, वो जनाब इंतखाबी मुहिम थी और लोग अपने अपने पसंदीदा उम्मीदवारों के लिए वोट मांगते रहे। और कई लोग ये दावा करते नज़र आ रहे हैं कि इस डोर टू डोर कैंपेन के नतीजे में जो है वो कई हलकों के इंतखाबी नताइज पर जो है वो असर पड़ेगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पहले ये नज़र आ रहा था कि तकरीबन निस्फ के करीब जो नशिस्तें हैं वो जीत पाएगी, कुछ लोग 18-20 नशिस्तों के हवाले से जो है वो बात कर रहे थे। अब जो है वो अक्सर लोग ये कहते दिखाई दे रहे हैं इस कैंपेन के बाद कि 33 जो नशिस्तें हैं आज़ाद कश्मीर की, इस बात के इम्कानात जो हैं वो पैदा हो गए हैं कि 2/3 अक्सरियत यानी 22 के करीब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो हासिल कर सकती है। और इसके साथ साथ जबकि जो जम्मू वैली की और कश्मीर की जो महाजरीन की आज़ाद कश्मीर के अंदर नशिस्तें हैं 12, उनमें से भी 8 नशिस्तें हासिल करने के बाद जनाब ये तादाद जो है वो 45 में से 30 के करीब पहुंच सकती है बगैर इत्तेहादियों को। इससे पहले जो मैंने आपके सामने सर्वे पेश किए थे वो बता रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर जो है वो 30 के करीब नशिस्तें हासिल करने की पोजीशन में होगी। अब जो लेटेस्ट सर्वेज हैं, जो लेटेस्ट इत्तलात हैं, जो 2 दिन कैंपेन चली हैं, वो ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आज जो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस सारे मामले में जो है वो मजीद एज हासिल हो गया है और निस्बतन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आगे है। पीपल्स पार्टी को मुस्लिम लीग नवाज़ के ऊपर एज हासिल है और उनके उम्मीदवार नवाज़ लीग के उम्मीदवारों की निस्बत ज़्यादा बेहतर अंदाज में डोर टू डोर जो कैंपेन है वो कर रहे हैं। आज इंतखाबी मुहिम का आखिरी रोज़ है जनाब आज़ाद कश्मीर के अंदर और उसकी तफसीलात कुछ यूँ हैं कि आज रात 12 बजे जो है वो इंतखाबी मुहिम रोक दी जाएगी और पोलिंग, जैसा कि आप सबको मालूम है, वो 25 जुलाई को होने जा रही है। गोया आज का जो दिन है, जुम्मे का जो दिन है, वो 12 बजे तक रात आप कैंपेन कर सकते हैं। हफ्ते के रोज़ जो है वो कैंपेन नहीं होगी और फिर इतवार के रोज़ सुबह जो है वो पोलिंग का अमल शुरू हो जाएगा। जनाब आज की जो तफसीलात सामने आई हैं, जो आज के जलसों के हवाले से जो बड़े जलसे हैं वो हैं जनाब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान आज जो है वो तराड़खल और कोटली में जलसों से, बड़े जलसों से खिताब करेंगे। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वहाँ पर लोकल रहनुमा हैं, जो लोकल लीडर्स हैं, उन्होंने भरपूर तैयारियां जो हैं वो शुरू कर दी हैं। इमरान खान ने ईद से पहले भी जलसों से खिताब किया था लेकिन जो उनका मुजफ्फराबाद का जलसा था वो बारिश के बायस, मौसम की ख़राबी के बायस जो है वो कैंसिल हो गया था। तहम वहाँ पर जो लोकल जो ओहदेदार हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने तकरीरें की थी, जलसा हुआ था, क्योंकि बड़ी तादाद में मुजफ्फराबाद
میں پاکستان تحریک انصاف اور کے جو کارکنان ہیں اور عمران خان کے جو چاہنے والے ہیں وہ اکٹھے ہو گئے تھے. موسم کی خرابی کے باعث عمران خان نہیں پہنچ پائے, لیکن وہاں پر جو ہے ایک اچھا پاور شو جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا, جس کے بعد شہر کی فضا جو ہے وہ بالکل بدل کر رہ گئی. اور اسی دن بلکہ اس دن سے پہلے جو ہے وہ راجہ فاروق حیدر اور مریم نواز کے رابطوں کے حوالے سے میں نے آپ کو خبر دی تھی اور یہ کہا تھا کہ کیسے وہ ایک بیانیہ بنانا شروع ہو گئے ہیں راجہ فاروق حیدر کے, گویا انہوں نے ذہنی طور پر شکست تسلیم کر لی ہو اور وہ اس قسم کی باتیں جو ہیں وہ کرنا شروع ہو گئی. پارٹی کے اندر یہ اختلافات بھی پیدا ہو گئے اس حوالے سے کہ فوج کی جو تعیناتی کے حوالے سے جو درخواست کی گئی تھی اس میں کیونکہ پاکستان تحریک انصاف آگے تھی, معاف کیجیے گا, پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ آگے تھی اور پیپلز پارٹی اور دیگر سیاسی جماعتوں نے بھی جو ہے اس کے اوپر بات کی تھی اور تقریباً سبھی سیاسی جماعتوں نے فوج کی تعیناتی کے حوالے سے بھی کہا تھا. اور اس کے بعد مسلم لیگ نواز کے اندر کچھ رفٹ تھے کیونکہ ان کی دو طرح کی پالیسی ہے جس کو منافقانہ پالیسی کہا جانا چاہیے کہ وہ اعتراض بھی کرتے ہیں پاکستان کے اندر جیسا کہ الیکشن کے اوپر اور اس کے بعد پھر درخواست بھی کرتے ہیں الیکشن کو منصفانہ بنانے کے حوالے سے کہ فوج کی تعیناتی ضروری ہے. تو اب جناب جو دیگر جو وہاں پر جلسے ہونے جا رہے ہیں اس میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری باغ اور مظفر آباد میں, جبکہ مسلم کانفرنس کے سردار عتیق دھیر کوٹ میں انتخابی جلسوں سے خطاب کریں گے. 33 حلقوں میں جناب 12 کے قریب جو ہے وہ بڑے مقابلے متوقع ہیں جن کے حوالے سے ہم آپ کو اپنی گزشتہ ویڈیوز میں بتا چکے ہیں اور اگلے 2 روز میں جو ہے وہ تفصیلی اس کے اوپر مزید ویڈیوز جو ہیں وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کون سے بڑے بڑے برج جو ہے وہ الٹنے کے امکانات ہیں. سابق وزیراعظم, سیاسی جماعتوں کے سربراہان اور وزارت عظمیٰ کی دوڑ میں جو شامل امیدوار ہیں ان کے درمیان بھی تگڑے مقابلوں کا امکان ہے. فوج کے حوالے سے جس کا میں نے ذکر کیا, میں ایک ویڈیو جناب پہلے بھی کر چکا ہوں کہ الیکشن کمیشن کی درخواست کے اوپر جناب آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت آزاد کشمیر میں پاک فوج طلب کر لی گئی ہے جناب. اور ISPR کے مطابق گزشتہ روز سے یعنی کہ 22 جولائی سے 26 جولائی کے دوران کوئک رسپانس فورس کے طور پر پاک فوج کو تعینات کیا جائے گا. یعنی مطلب اس کا ہوا کہ فوری طور پر وہ تیار ہوگی, سیکیورٹی کے معاملات تو وہ دیکھ ہی رہی ہوگی اور الیکشن کمیشن کے خصوصی احکامات کے باعث فوری طور پر اگر انہیں کوئک رسپانس فورس کے اوپر کوئی ضرورت اگر پڑتی ہے تو وہ جناب وہ وہاں پر موجود ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو کمیشن اور نان کمیشن افسران ہیں اس حوالے سے یہ بھی جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ انہیں خصوصی جو اختیارات ہیں وہ بھی جو ہے وہ دیے گئے ہیں, وہاں پر وہ خصوصی اختیارات بھی جو ہیں وہ اپنے استعمال کریں گے. تو یہ ہے جناب سارا معاملہ. اور 26 جولائی تک اس لیے کیونکہ 25 جولائی کو تو انتخابات ہونے ہیں, ایک دن بعد تک, تاکہ جو نتائج کا جو سارا عمل ہے اس دوران بھی اگر خدا نخواستہ امن و امان کی کوئی صورتحال خراب ہوتی ہے یا کسی طرف سے کوئی معاملہ گڑبڑ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کسی بھی سیاسی جماعت کی طرف سے, جو کہ نواز لیگ ایک طرح کا ماحول بنانا شروع ہو گئی. انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ جناب اگر ہم الیکشن ہارے, انہوں نے کیونکہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر جناب وہ الیکشن ہارے تو اس کا مطلب ہے دھاندلی ہوئی ہوگی. حالانکہ ہم آپ کے سامنے پیش کر چکے ہیں ویڈیوز کہ کیسے وہ جناب 10 سے 12 حلقوں کے اوپر صرف مقابلے کی پوزیشن میں ہیں اور اگر وہ 100% بھی دے دیں سارا تو کیونکہ ڈیفینیٹلی یہ تو نہیں ہو سکتا کہ تمام تر حلقے وہ جیت جائیں جہاں پر ان کے امیدوار مقابلے کی پوزیشن میں. مقابلے سے مراد یہ ہے کہ پہلے, دوسرے, تیسرے نمبر پہ موجود ہیں. تو اگر اپنا 100% زور لگائے نواز لیگ تو وہ 5 سے 6 نشستوں میں وہاں پہ کامیاب ہو سکتی ہے اور ایسی صورت میں وہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کریں گے کہ دھاندلی ہوئی ہے. جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ گلگت بلتستان کے الیکشن میں بھی توڑ پھوڑ اور اس قسم کی چیزیں کرنے کی کوشش کی گئی تھی. پاکستان تحریک انصاف کی کامیابی کے بعد مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کے کچھ لوگوں کی جانب سے تو اب بھی کیونکہ اس قسم کا بیانیہ جو ہے وہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے, تو ان ساری چیزوں سے امن و امان کی صورتحال پر قابو رکھنے کے لیے پاک فوج جو ہے وہ 26 جولائی تک جو ہے وہ وہاں پر مختلف جو علاقے ہیں, مختلف جو حلقے ہیں وہاں پر کوئک رسپانس فورس کے طور پر جو ہے وہ تعینات ہوگی. اور باقی جو سارا اسکیجول ہے اس کے مطابق جو دیگر جو سیکیورٹی ادارے ہیں, پولیس ہیں, باقی فورسز ہیں, وہ تو خیر تعینات وہاں پر ہوئیں گی. اس حوالے سے بھی تفصیلی ویڈیوز ہم آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے. لیکن سر دست معاملہ جناب یہ ہے کہ جلسے جلوسوں کا آج آخری دن ہے, انتخابی مہم کا آج آخری روز ہے. 12 بجے تک سے پہلے تمام تر امیدواروں نے اپنا زور لگانا ہے, جس کے لیے آج وزیر اعظم پاکستان عمران خان بھی وہاں بڑے جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں, بلاول بھٹو بھی خطاب کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جناب مسلم کانفرنس کے سردار عتیق بھی جو ہیں وہ خطاب کرنے جا رہے ہیں. اور 2 دنوں کے اندر عید کی چھٹیوں کے دوران, یعنی انتخابی مہم کی تقریباً چھٹیاں تھیں کے دوران, جو جن کو کہا جانا چاہیے کہ ڈور ٹو ڈور جو کمپین رہی, اس ڈور ٹو ڈور کمپین نے صورتحال بدل دی ہے اور پاکستان تحریک انصاف نسبتاً زیادہ آگے بڑھتی ہوئی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے اس ڈور ٹو ڈور کمپین کے نتیجے میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نے کے بعد.